अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्ट्रेट टॉक विद कामरान यूसुफ। इमरान खान को इक़्तिदार से क्यों हटाया गया, कैसे हटाया गया, क्या इसकी वजह या इसके पीछे अमरीकी साजिश थी या उनका जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो उनके ताल्लुकात ख़राब हुए, जो सेम पेज की बात की जाती है कि जो जब सेम पेज नहीं रहा तो उसके नतीजे में उनको इक़्तिदार से हटा दिया गया और तहरीके अदम एतमाद के पीछे जो अपोजिशन ने मूव की उसके पीछे इसी साजिश का जो असल पहलू शामिल था। इसके हवाले से ज़ाहिर है कि इमरान खान साहब पूरी तरह से कन्विंस्ड हैं कि उनको हटाए जाने के पीछे असल में अमेरिका है, क्योंकि अमेरिका नहीं चाहता था कि उनकी जो हुकूमत है वो एक आज़ाद ख़ारजा पॉलिसी को परसू करे और ख़ास करके रूस और चीन जैसे मुल्कों के साथ पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो मज़ीद बेहतर हों। इसके हवाले से ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ़ बातें होती रहीं और ख़ास करके जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ख़राब होने की बातें हैं उस पर मुख्तलिफ़ आरा हैं। जो लोग बात करते हैं कि जो असल टिपिंग पॉइंट था इस्टेब्लिशमेंट के साथ इमरान खान साहब के ताल्लुकात ख़राब होने का, वो था DGISI की तैनाती। इमरान खान साहब जनरल फैज़ को बतौर DGISI कंटिन्यू करवाना चाहते थे, लेकिन दूसरी तरफ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा उनका ये इस बात पे इसरार था कि अगर जनरल फैज़ को कंटिन्यू करवाया गया बतौर DGISI तो जो आर्मी के अंदर जो आला सतह पर तकर्रियाँ और तबादले होते हैं उसमें काफ़ी मसाइल पैदा हो जाएंगे। बहरहाल एक महीने तक दोनों के दरमियान GHQ और इस्लामाबाद के दरमियान एक स्टैंड ऑफ जारी रहा। बिलाखिर जनरल फैज़ को उनके ओहदे से हटा दिया गया और जनरल नदीम अंजुम को बतौर DGISI ज़रूर लगाया गया। जनरल नदीम अंजुम जो हैं वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के ही कैंडिडेट थे, उन्होंने ही नॉमिनेट किया था। लेकिन इमरान खान साहब ने अपनी एक ज़िद ज़रूर पूरी की कि उन्होंने ये कहा कि DGISI को तैनात करना ये प्रेरोगेटिव है एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर का, सिटिंग प्राइम मिनिस्टर का। तो इस हवाले से उन्होंने 3 कैंडिडेट्स का इंटरव्यू ज़रूर किया और ये भी अपनी तारीख़ में अपनी नौइयत का मुनफरिद वाक़या है, क्योंकि इससे पहले कभी भी पाकिस्तान में जब भी DGISI की तैनाती हुई है तो इस तरह के इंटरव्यूज़ नहीं हुए। तो बहुत से लोगों के ख़्याल में वो टिपिंग पॉइंट था जिसकी वजह से जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात थे वो इमरान खान साहब के ख़राब हुए। वहाँ से इस्टेब्लिशमेंट ने अपने आप को विड्रॉ किया और उसके कुछ माह के अंदर ही उनके ख़िलाफ़ तहरीके अदम एतमाद आई और वो इक़्तिदार से चलते बने। ये वो वजूहात हैं जिस पर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बात हो चुकी है, लेकिन आज जो मैं बातें आपको बताने जा रहा हूँ जो असल वजह बनी इस्टेब्लिशमेंट के जो इमरान खान साहब के साथ जो ताल्लुकात ख़राब होने की, और वो ऐसी वजूहात थीं कि इसके बारे में बहुत ज़्यादा इस पर बात, बल्कि बहुत कम बात हुई। किसी ने अगर बात की भी तो सिर्फ इशारों में बात की। तो असल जो वजह बनी डोमेस्टिकली बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ये दबाव था कि जब इमरान खान की हुकूमत ऊपर तले नाकामियों का उनको सामना था मुआशी एतबार से या किसी और एतबार से, जब वो उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे तो लोग असल में सवाल उठा रहे थे इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कि इस्टेब्लिशमेंट की इमरान खान साहब चॉइस थे और वो उनको लेकर के आए थे, और उनका जो कैंडिडेट है या जो उम्मीदवार है किस तरीके से पाकिस्तान के मसाइल हल करने के बजाय पाकिस्तान को मज़ीद मसाइल में जो है ना वो धकेलता जा रहा है। ये तो डोमेस्टिकली मामला चल रहे थे, लेकिन जो टिपिंग पॉइंट, जो डिफाइनिंग मोमेंट था वो तब आया कि जब पाकिस्तान को, इस्टेब्लिशमेंट को, जो बाकी दुनिया के ममालिक हैं उसमें पाकिस्तान के दोस्त ममालिक भी शामिल हैं, मगरबी ममालिक भी शामिल हैं, जब उनकी तरफ से ऊपर तले ये शिकायतें मिलना शुरू हो गई कि इमरान खान साहब का बतौर वज़ीर-ए-आज़म जो फ़ॉरेन डिग्नेटरीज़ के साथ कंडक्ट है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इसमें 2-3 ऐसे वाक़े जिसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट मजबूर हुई कि वो इमरान खान को जो सपोर्ट कर रहे थे उसको विड्रॉ करें। एक वाक़या, इमरान खान मुस्लिम दुनिया के एक अहम रहनुमा से जब मिले और उसमें मिलने के बाद जो अपनी पार्टी रहनुमाओं के साथ वो जो गुफ्तगू कर रहे थे उसमें उन्होंने ये कहा कि जब मैं उस मुस्लिम दुनिया के लीडर से मिला तो मुझे तो लगा कि ये शख्स पागल है और मुझे ये तक एहसास हुआ कि मैं इसको एक थप्पड़ मार दूं। ये इमरान खान साहब कह रहे हैं। और उन्होंने यहाँ तक कहा कि क्या ये पॉसिबल नहीं है कि हम इनके ख़िलाफ़ कोई कू करवा दें, इनका कोई तख्ता उलट दें। और हुआ ये कि वो जो बातें कर रहे थे समहाउ और दी अदर, वो बातें जो उस मुस्लिम दुनिया थी उसके रहनुमा तक पहुँच गईं, जिसकी वजह से जो पाकिस्तान और उस मुल्क के दरमियान जो ताल्लुकात थे उसमें एक बहुत बड़ा एक क्राइसिस वाली सिचुएशन पैदा होगी। और इसका ख़ुद जो तस्दीक है किसी हद तक जो मौलाना ताहिर अशरफी हैं, जो इमरान खान साहब के भी किसी हद तक एडवाइज़र रहे, क्योंकि उनका जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं
ان میں بہت زیادہ مسلم دنیا کے جو ممالک ہیں پینیٹریشن رہی ہے. انہوں نے ایک روز پہلے اسکرین پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ٹویٹ بھی کیا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ وہ کون سے لوگ تھے جو کابینہ کے میٹنگ کے اندر مسلم دنیا کے جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف باتیں کرتے تھے, اور پھر وہ کون لوگ تھے جو وہی کابینہ میں ہونے والی باتیں اس مسلم دنیا کے جو سفارتکار ہیں ان کو جا کر کے بتاتے تھے. تو وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب یقینی طور پر کچھ جو مسلم دنیا کے ممالک ہیں ان کے بارے میں ان کی بیک پر اس طرح کی باتیں کرتے تھے, اور وہ باتیں ان رہنماؤں تک پہنچ گئیں. اور مولانا طاہر اشرفی آگے چل کے یہ بھی کہتے ہیں کہ کس طریقے سے پھر پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے کوشش کر کے جو پاکستان کے تعلقات خراب ہوئے تھے اس مسلم دنیا کے ساتھ, اس ملک کے ساتھ, تو اس کو بہتر کرنے میں ایک کوشش کی. پھر ایک اور ایسا واقعہ پیش آیا کہ جب پاکستان کے ایک اور مسلم جو دنیا مسلم ملک تھے ان کے ساتھ کچھ تعلقات کے اندر کچھ ڈفرینسز تھے, تو اس میں کچھ سخت باتیں ہوئیں اس مسلم رہنما کی طرف سے. تو عمران خان صاحب نے وہ باتیں اٹھا کے ایک اور جو مسلم ملک کے رہنما تھے ان کے سامنے کر دیں, اور وہ جو مسلم ملک کے رہنما تھے ان کے پہلے ہی اس ملک کے ساتھ اختلافات تھے, انہوں نے وہ باتیں پبلک کر دیں. اگین وہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی امبیرسمنٹ تھی جس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کی دوبارہ دوڑیں لگ گئیں کہ کسی طریقے سے جو بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہے یا کسی طریقے سے اس معاملے کو رفع دفع کیا جائے. پھر یہاں تک ہوا کہ جب امریکی فوجیوں کا انخلا ہو رہا تھا افغانستان کے اندر سے, تو ظاہر ہے کہ جو کئی ویسٹرن ممالک کے لوگ تھے وہ پاکستان کے ساتھ انٹریکشن میں تھے, کیونکہ پاکستان کا ان کی ایویکویشن میں وہاں پہ جو لوگ پھنسے ہوئے تھے, کئی دنیا کے ممالک کے باشندے وہاں پہ موجود تھے, ایویکویشن میں پاکستان کا بہت کلیدی کردار تھا. تو اسی اثناء میں جو روس کے صدر تھے, فرانس کے معاف کیجیے گا جو فرانس کے صدر تھے, وہ عمران خان صاحب سے بات کرنا چاہتے تھے, لیکن عمران خان صاحب نے ان سے بات نہیں کی. اگین وہ بھی پاکستان کے لیے اور وہ بات کیا کرنا چاہتے تھے, وہ پاکستان کا شکریہ ادا کرنا چاہتے تھے کہ پاکستان کا جو کردار ہے جو انہوں نے ادا کیا ہے ایویکویشن میں, جو مغربی ممالک کی اور باقی دنیا کے ممالک کی جو انہوں نے مدد کی ہے وہاں سے لوگوں کو نکالنے میں, لیکن انہوں نے ان سے بات نہیں کی, اور اس کی وجہ سے پاکستان کو نقصان ہوا. کیونکہ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ فرانس جو ہے وہ اس وقت جو UN سیکیورٹی کاؤنسل ہے اس کا پرماننٹ ممبر ہے. جو پیرس کلب یعنی کہ جو ترقی یافتہ ممالک جس کی ہم بات کرتے ہیں, آج کل قرضے مؤخر کرنے کی بات ہو رہی ہے, تو فرانس ان 5 ممالک میں شامل ہے جنہوں نے پاکستان کو سب سے زیادہ قرضے دیے ہیں, اور اگر قرضے وہ مؤخر ہوتے بھی ہیں تو اس میں فرانس کا بھی ایک بہت بڑا کلیدی کردار ہوگا. یورپین یونین کا ایک بہت اہم ملک ہے, ہم نے جو GSP+ اسکیم ہو یا باقی مرات ہم یورپین ممالک سے لیتے ہیں اس میں فرانس کے کردار کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اسی طرح سے جو FATF ہے, فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس, جس نے پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا ہوا ہے, فرانس جو ہے اس کا ایک انتہائی اہم رکن ہے, اور اس ملک کے لیڈر کے ساتھ پاکستان کے وزیر اعظم کا اس طرح بات نہ کرنا یقینی طور پر پاکستان کے مفادات کو نقصان ہوا. آن ٹاپ آف دیٹ جب امریکی افواج کا وہاں سے انخلا ہو رہا تھا تو ظاہر ہے کہ امریکہ نے ایک جو ریالٹی ہے وہ ایکسیپٹ کر لی تھی کہ ان کو وہاں سے شکست ہوئی ہے, اور افغان طالبان جو ہیں وہ حقیقت ہیں, وہ دوبارہ اب ان کا اقتدار میں آنا جو ہے وہ اب ناگزیر ہے. لیکن پاکستان سے انہوں نے صرف یہی درخواست کی کہ ہمیں ایک فیس سیونگ چاہیے, کچھ ایسا تاثر نہ دیا جائے کہ ہمیں اس طریقے سے شکست ہوئی ہے. لیکن عمران خان صاحب باوجود اس کے کہ فوج کی اعلیٰ قیادت نے ان کو یہ مشورہ بھی دیا کہ ہمارا جو آبجیکٹو تھا افغانستان کو لے کر کے وہ اچیو ہو گیا ہے, تو ہمیں یہ ضرورت نہیں ہے کہ ہم امریکہ کو پرووک کریں کوئی اس طرح کا بیان دے کے کہ جس سے اننیسیسریلی وہ ہم سے ناراض ہوں. لیکن عمران خان صاحب نے اس کے باوجود وہ جو ان کا مشہور بیان تھا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو افغانستان کے لوگ ہیں انہوں نے غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں, مطلب اشارہ ان کا یہ تھا کہ جو انہوں نے شکست دی ہے امریکی افواج کو تو وہ غلامی کی زنجیریں انہیں توڑی ہیں. تو اس بیان کو بالکل بھی اچھا نہیں لیا گیا, اس کی وجہ سے پاکستان کے جو مفادات ہیں ان کو کافی نقصان ہوا. تو یہ جو اوپر تلے جو فارن پالیسی کے ڈباکلز ہوئے, جو فارن ڈگنیٹریز کے ساتھ جو کنڈکٹ تھا عمران خان صاحب تھا, یہ وہ سب سے بڑا بنیادی نقطہ تھا جس نے مجبور کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہ وہ اپنی سپورٹ وڈرا کرے عمران خان صاحب تھے. جہاں تک ڈومیسٹک
سچویشن کا تعلق تھا، پولیٹیکل سچویشن، اس کو وہ کسی حد تک مینج کر ہی رہے تھے. لیکن جب اوپر تلے اس طرح کی شکایتیں ان کو ملنا شروع ہو گئیں مسلم ممالک سے، مغربی ممالک سے، عمران خان صاحب کے کنڈکٹ کے حوالے سے، تو اس وقت بالآخر پھر جو اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا کہ جو ایک غیر معمولی سپورٹ وہ عمران خان صاحب کو اتنے عرصے سے دیتے آ رہے تھے، اس کو انہوں نے سمپلی وڈرا کر لیا. جو اگلا سوال تھا جو سب سے بڑا اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کہ اگر عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو بھی جاتی ہے تو اقتدار پھر کس کے پاس آئے گا؟ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے پاس. یہ وہی جماعتیں ہیں جو ماضی میں جو اسٹیبلشمنٹ خود ان کے خلاف ایک بیانیہ بناتی رہی ہے کہ یہ موروثی جماعتیں ہیں، یہ کرپٹ جماعتیں ہیں. تو کیا اقتدار پھر ان کو دے دیا جائے؟ جو کنکلوژن جس نتیجے پہ پہنچے عمران خان صاحب کے ساتھ، جو ان کا کام کرنے کا ایکسپیرینس رہا، وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ اگر عمران خان صاحب برے ہیں، نون لیگ بری ہے، پیپلز پارٹی بری ہے، لیکن ان دونوں کے درمیان اگر کمپیرزن کیا جائے تو شاید نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہیں وہ کم برے ہیں، وہ دے آر لیسر ایولز. سو یہ وہ بنیادی وجوہات تھیں جس کی وجہ سے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو سیم پیج کی بات ہوتی تھی، جو ایک صفحے کی بات ہوتی تھی، وہ ایک صفحہ پھٹ گیا. اس کی بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ عمران خان صاحب کا جو فارن ڈگنیٹریز کے ساتھ جو کنڈکٹ تھا، اس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کے بقول پاکستان کے مفادات کو بہت زیادہ نقصان ہو رہا تھا.